बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल में नकी चांद। दोस्तों, पाकिस्तान में जो इन दिनों नए इदारे जन्म ले रहे हैं और कुछ जन्म ले चुके हैं, उनमें मैं आपको एक तस्करा कर चुका हूँ। एक इदारा जो नया नमूदार हुआ है और उसको जो माशाल्लाह लीड कर रहे हैं हमारी इंडस्ट्री के एक ज़हीन और पुराने मंजे हुए खिलाड़ी हैं। मेरा बताने का मतलब यह है कि वो डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर अपनी एंट्री दे दी है उन्होंने, और इत्तलात के मुताबिक एक जो दुनिया की मारूफ ब्रांड है उसकी एंट्री उनके नाम निकल गई है। उन्होंने अपनी एंट्री उसमें डाल दी है। इत्तलात ये भी गर्दिश कर रही हैं कि वो इनके साथ पार्टनरशिप जो हो रही है, ये ब्रांड पार्टनर हैं इन्हें डिस्ट्रीब्यूशन के लिहाज से, लेकिन उम्मीद ये की जा रही है ये इब्तिदा है, दूसरी चीज़ें भी इनके पास आने वाली हैं। मैं आपको इत्तला देता रहा हूँ और अभी भी दे रहा हूँ कि कोशिश, मेहनत, जद्दोजहद, ये सब चीज़ मिल के ही किसी चीज़ की कामयाबी बनती है। तो यहाँ बताने का मतलब ये है कि जो मैं अपनी ख़बरें ही आपको दोहराता हूँ कि दो आ रहे हैं और दो जा रहे हैं, लेकिन जो आने थे वो आ भी गए हैं। इत्तलात के मुताबिक इनको एक अच्छी ऑफ़र के साथ डिस्ट्रीब्यूशन हासिल हो रही है। मारूफ ब्रांड का एक सिस्टम है कि वो किसी को अपने से अलहदा नहीं करते। अब ये नई एंट्री है, ऐलान मुतवक्को है, लेकिन ये नाचीज़ ब्रेकिंग न्यूज़ आपको देता रहता है अक्सर ख़बरों के मुतालिक। तो आपको ख़बर दे रहा हूँ कि ये मारूफ ब्रांड की डिस्ट्रीब्यूशन तकरीबन हासिल कर चुके हैं। उम्मीद ये की जा रही है कि चंद दिन में स्टॉक इनका आपको मिल जाएगा, इस डिस्ट्रीब्यूशन इदारे का, जो इत्तलात गर्दिश कर रही हैं। लेकिन एक और ब्रांड जो थी उसके मामलात अब फ़िलहाल जो बाखबर ज़राए वॉइस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स को हवाओं में, फ़िज़ाओं में जो गर्दिश करती हैं, उनमें चंद दिन लगने का इम्कान है। नई पॉलिसी आएगी नए साल में, जो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि बहुत सारी तब्दीलियाँ आपको नज़र आएंगी और बहुत सारी चीज़ें जाती और आती नज़र आएंगी। तो ये मैं आपको बता रहा हूँ कि इस इदारे के पास इस ब्रांड यानी मारूफ ब्रांड की डिस्ट्रीब्यूशन आ गई है तकरीबन, और जिसके जाने की बात हो रही थी तो वो भी नहीं जा रहे, जबकि मारूफ ब्रांड के जो अर्द गिर्द जो ज़राए हैं वो उन्होंने इत्तला ये दी है कि हमारी पॉलिसी नहीं है, कोशिश हम नहीं करते जब तक कि वो नहीं चाहे, हम गैर फ़ाल कर देते। जब वो स्टॉक नहीं उठाता तो ऑटोमेटिक वो गैर फ़ाल हो गया। जैसे एक बड़ी डिस्प्यूट मैटर के बावजूद आज तक उनका नोटिफिकेशन नहीं निकल सका। पिछली एक जो इनके मामला जो एक ब्रांड के साथ थे, अपना इस ब्रांड के साथ थे एक डिस्ट्रीब्यूटर के, तो देखें इनका कब अनाउंस होता है। लेकिन ये नाचीज़ आपको ख़बर दे रहा है कि स्टॉक चंद दिन में आने के इम्कान है। तो दूसरी कोई चीज़ हासिल होती है तो भी इंशाल्लाह ये नाचीज़ आपको ख़बर देगा। लेकिन इब्तिदाई इश्क है, अभी बहुत इश्क के इम्तिहान बहुत बाकी हैं। तो बहुत सारी चीज़ें आपके साथ आएंगी। हर शख्स को मेहनत लगन करने का हक़ है और आगे बढ़ने का हक़ है। हमारी दुआ है इस इदारे के साथ और हर आने वाले नए इदारे के साथ कि अल्लाह ताला उन्हें तरक्की दे, लोगों को रोज़गार मिलता है, हुकूमत को टैक्स की रेवेन्यू मिलती है, एक सिस्टम चलता है, कड़ियों से कड़ियाँ मिलती हैं। तो मुबारकबाद उस इदारे को जिन्होंने आज ही एक खुशखबरी दी है एक ग्रुप के अंदर
تو بہت میں خوش ہوں کہ ادارے کی انٹری آ گئی ہے اور یہ ناچیز اس کی خبر دے رہا ہے. کئی دنوں سے وقت نہیں مل رہا تھا تو آپ کو بریک کر رہا تھا یہ خبر جو دیر سے ہو رہی ہے، لیکن ابھی تک علم نہیں ہے اور بہت ساری چیزیں اس کے اندر آئیں گی، آپ کو میں اور مزید تفصیل بتاؤں گا. دوسری خبر پہ جانے سے پہلے آپ سے پھر اپیل ہے، چینل سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کمنٹ ضرور کریں تاکہ لوگوں کو پتہ چل سکے کہ آگے کیا آپ کی ڈیمانڈ ہے. وہ میں کمنٹس بھی انشاءاللہ، وقت کی ستم ظریفی ہے کہ ملتا نہیں، اور وہی بات ہے کہ ڈھونڈنے سے تو خدا بھی مل جاتا ہے، ہم بھی کوشش میں لگے ہوئے ہیں. پاکستان میں مختلف برانڈ کے متعلق تو میں آپ کو بتاتا رہا ہوں کہ ان میں کالی بھیڑیں جو موجود ہوتی ہیں وہ اپنے اپنے انداز سے ایسی خوبصورتی سے فنکاری کرتے ہیں، ایسی وارداتیں کرتے ہیں جو عام لوگوں کی نظر سے اوجھل ہو جائے. اچھا، اگر نظر بھی آتا ہے تو کون ان کا کیا بگاڑے گا، کیونکہ نشان تو چھوڑتے نہیں ہیں. ہمارے جو ماشاءاللہ منجے ہوئے کھلاڑی ہیں، کالی بھیڑیں جو موجود ہیں ہماری موبائل انڈسٹری میں بہت ساری ہیں، یہ میں ہلکے ہلکے آپ کو بتاتا چلا جاؤں گا. ابھی بھی آج ایک سمجھ لیں ایک گروپ کالی بھیڑوں کا میں آپ کو بتا رہا ہوں، ان کی واردات کا طریقہ کار آپ دیکھیں. ایک آج کل اس برانڈ کی جو ارد گرد گھوم رہے ہیں ان میں ایک عجیب کہانی ہے. انہیں اوپن دکان چل رہی ہے ساؤتھ کے اندر خاص طور پہ، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک پرسن یہاں زیادہ دیا جاتا ہے. اس کے مال جو شارٹ چل رہے ہیں بلیک، یہ خود ہی کرا رہے ہیں اپنے من پسند لوگوں کے ذریعے. پہلے بھی ان کی کچھ کرپشن یا ان کی اوور آلنگ کی میں آپ کو اطلاع دے چکا ہوں، اور ابھی بھی آپ کو ان کی خوبصورت واردات کا منظر پیش کر رہا ہوں کہ ایسی وارداتیں کر رہے ہیں جو پکڑائی کہیں سے نہیں ہوگی. تو بہت تیزی سے آگے کی طرف دیکھ رہے ہیں اور بہت ساری چیزیں نظر آ رہی ہیں، بہت ساری نظروں سے اوجھل ہیں. لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں، زبان خلق نکارہ خدا ہوتا ہی ہے. تو جو کچھ کسی برانڈ کے کچھ ماڈل اگر ہائپ کریٹ کر جائیں تو اس سے کمانے کا ایک چانس مل جاتا ہے. تو جب چانس ملتا ہے تو لوگ واردات اپنی بڑھاتے چلے جاتے ہیں. تو ان دنوں بھی واردات ہو رہی ہے، بڑی مزے کی واردات ہو رہی ہے. ایک صاحب بڑے خوش اخلاق، بڑے ملنسار، وہ اس کو آرگنائز کر رہے ہیں کسی سسٹم کے تحت، اور وہ جو ہے وہ پہلے بھی ان کے متعلق جو ہے وہ خبر میرے اس ناچیز تک آ گئی تھی. لیکن ہم نہیں چاہتے کہ کسی کا نام لیا جائے، ہم نہیں چاہتے کسی ادارے کو کسی چیز میں رگڑا جائے. اس کی وجہ ادارہ خراب نہیں ہوتا ہے، میں اور آپ کوئی نہ کوئی غلطی کرتے ہیں جس سے خرابی جنم لیتی ہے. تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس برانڈ کے کچھ کالی بھیڑیں ہیں جو بڑی واردات کر رہے ہیں اور ٹھیک ٹھاک بچت کر رہے ہیں. کل کیا تھے، آج کیا ہے اور اب کیا ہونے والا ہے یہ تو آنے والا وقت بتائے گا. یہ ناچیز آپ کو گول مول انداز میں سمجھا رہا ہے تاکہ آپ اپنی وارداتیں تھوڑی کم کریں. اور خبریں بہت ساری ہیں اور بہت سارے واردات یہ جو چل رہے ہیں وہ اس ناچیز کی نظروں میں بھی چل رہے ہیں. ہلکے ہلکے ان کے چہرے سے نقاب ہلکے ہلکے کر کے اتاروں گا. میرا کام ہے لوگوں کو آگاہی دینا، میرا کام کسی کی طرفداری اور کسی کی جو ہے مخالفت کرنا نہیں ہے. اگر کوئی ہمارے دوست ہیں ان کی کمزوری ہے تو بھی میں گول مول انداز سے بتاتا ہوں، اور اگر کوئی میرا دوست نہیں ہے، اول تو الحمدللہ میرے تعلقات سب سے ہیں تو ہم سب کو اپنا دوست اپنا بھائی سمجھتے ہیں، لیکن میری بھی کمزوری جو ہوتی ہے میں ہلکے ہلکے خود ہی بتاتا ہوں کہ یہ میری کمزوری ہے. تو میرے دوستو محتاط رہیں. کل آپ کو ایک اور اسٹوری دوں گا کہ ایک ادارہ کیا کر رہا ہے، اس کے سروس سینٹر کیا ہیں، مختلف معاملات کس طرح چلانے کی کوشش کر رہا ہے. تو دیکھنا نہ بھولیے گا کل کا پروگرام بھی. آج اس پہ غور کریں کہ یہ وارداتیہ کون ہیں. اجازت چاہتا ہوں جانے سے پہلے پھر کسے پیٹے جملے ہیں. چینل سبسکرائب کیجئے. فی امان اللہ.